بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. دوستو جن کے والدین اس دنیا کے اندر نہیں ہیں، جن کے والدین اس دنیا سے چلے گئے ہیں، اگر وہ چاہتا ہے کہ ہمارے والدین کی بخشش ہو جائے، اللہ تعالیٰ ان کی بخشش فرما دے، تو دوستو یہ چند کلمات ہیں، چند الفاظ ہیں، اس کو پڑھیں، اللہ تعالیٰ اس کی وجہ سے ان کے والدین کی بخشش فرما دے گا جن کے والدین اس دنیا سے چلے گئے ہیں. تو دوستو وہ کون سے الفاظ ہیں؟ نمبر ایک، رب ارحمهما كما ربياني صغيرا. ایک بار پڑھیں. نمبر دو، رب اغفر لي ولوالدي. ایک بار پڑھیں. نمبر تین، اللهم اغفر لهما. ایک مرتبہ پڑھیں. نمبر چار، رب اغفر وارحم وانت خير الراحمين. ایک بار پڑھیں. نمبر پانچ، ان اشکر لي ولوالديك. ایک بار پڑھیں. دوستو یہ چند کلمات ہیں جن کے والدین اس دنیا سے چلے گئے ہیں، ان کی بخشش کے لیے کسی بھی وقت دن کے اندر ایک ایک مرتبہ پڑھیں، اللہ تعالیٰ ان کی بخشش فرما دے گا. دوستو اگر یہ کلمات اچھے لگیں تو ہمارے چینل کو سبسکرائب ضرور کریں. شکریہ. السلام علیکم ورحمۃ اللہ.